बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। आज मैं मुल्की हालात की रोशनी में, इल्म अदाद की रोशनी में कुछ सवालों के जवाब आपकी खिदमत में लेकर आया हूँ। आजकल हालात जिस डगर पे चल रहे हैं वो आप भी देख रहे हैं, मैं भी देख रहा हूँ। आप किसी भी जमात से हों, मैं किसी भी जमात को पसंद करता हूँ, लेकिन नुकसान तो पाकिस्तान को हो रहा है। आवाम चाहे नून लीग की हो या PTI की हो, सबको ही तकलीफ़ पहुँच रही है, सबकी परेशानी में इजाफ़ा होता जा रहा है। क्योंकि ये मुल्क हमारा है, हमने मिल के, हमारे बाप दादा ने मिल के बनाया है। हम ही लोगों को इससे मोहब्बत है। जो बड़े बड़े इक़्तिदारों में आकर बैठते हैं, बड़ी बड़ी ताकतवर लोग होते हैं, शायद उनको ये पाकिस्तान से मोहब्बत ना हो। अगर पाकिस्तान से मोहब्बत होती तो ऐसे हालात पैदा होने ही क्यों थे। कोई अपनी सीट के चक्कर में है, कोई अपने बिज़नेस के चक्कर में है, कोई अवाम की फ़िक्र में है। ये सारे हालात क्यों चल रहे हैं। आपको पाकिस्तान से मोहब्बत नहीं है, आपको पाकिस्तान की आवाम से मोहब्बत नहीं है। अगर आपको पाकिस्तान की आवाम से मोहब्बत नहीं है और पाकिस्तान से मोहब्बत नहीं है तो क्यों मुसल्लत हमारे ऊपर हो जाते हो। कौन लेकर आता है, कौन ऐसी ताकतें हैं। वैसे तो अब ये कह देंगे कि अल्लाह की मर्ज़ी से हर काम होता है, तो शैतान जो काम करता है क्या वो अल्लाह की मर्ज़ी से होता है। ये गलत बात है। हर नेकी का काम, हर अच्छा काम अल्लाह की मर्ज़ी से होता है, हर बद काम शैतान की मर्ज़ी से होता है। शैतान ही वसवसे डालता है, शैतान ही आप लोगों को उकसाता है कि इस तरह कर लें, इस तरह कर लें, इस तरह कर लें। अदरवाइज़ ये ऐसे अगर अल्लाह की मर्ज़ी से होने लगे तो ये तो आप अपने आप को गुनहगार ही तसव्वुर करेंगे। हर चीज़ अल्लाह की मर्ज़ी से नहीं होता, जुल्म व सितम अल्लाह की मर्ज़ी से नहीं होता। क्या वाक़ई करबला अल्लाह की मर्ज़ी से हुआ है? क्या पाकिस्तान के 2 टुकड़े हुए अल्लाह की मर्ज़ी से हुए हैं? अल्लाह कभी किसी नुकसान में पेश नहीं है। अल्लाह कभी नहीं चाहता किसी आदमी का नुकसान हो, किसी मोमिन का नुकसान हो, किसी मुसलमान का नुकसान हो। अब जो कुछ ये हो रहा है मुल्क में, जैसे हालात हो रहे हैं, हम सब बेचैन हैं, हम सब परेशान हैं कि ऐसा क्यों हो रहा है। ये पाकिस्तानी अवाम है, ये इसराइल की अवाम नहीं है, ये इंडिया की अवाम नहीं है कि आप इसके साथ इतना जुल्म सितम करें। अत खुदा दा वैर कहते हैं ना, अत खुदा दा वैर। आखिर अंधेरा तो फिर डूब जाएगा, फिर रोशनी तो आएगी। आप ना उस रोशनी को रोक सकते हैं। फ़िरौन नहीं रोक सका, फ़िरौन हज़रत मूसा को ना रोक सका, तो आपके अंदर क्या ताकत है। रसूल के कितने मुखालिफ थे, क्या कुछ किया। यहाँ तक कह दिया कि तू अबतर है, अबतर है, तेरी तो औलाद नहीं है, तेरे तो कोई फलाना नहीं, तो अल्लाह ने उसके लिए सुरूर उतार दी। अब ये जो हालात मैं देख रहा हूँ इमरान खान के साथ, ये मुझे ऐसा लगता है कि ये इसको मतलब कि ये तकलीफ गिरफ़्तारी के टाइम तो 2 गुज़र चुके। जब उसको गिरफ़्तार होना था, इल्म अदाद की रोशनी में मैं अगर देखूं तो वो 2 टाइम गुज़र चुके। एक तो कल ही का वाक़या है जब ये पेशी पे गए थे इस्लामाबाद, उस वक्त इनकी गिरफ़्तारी नज़र आ रही थी, बिल्कुल नज़र आ रही थी। आप समझ लें गिरफ़्तार हो के निकल आए, बस ये। क्योंकि मैंने पिछली वीडियो में कहा था कि गिरफ़्तारी का होने का डर है और गिरफ़्तार होंगे तो जल्द छूट जाएंगे। ये गिरफ़्तारी ही थी इनकी कल, जिस तरीके से इनको चारों तरफ से घेर लिया गया था, ये इसकी गिरफ़्तारी थी। और अब ऐसी गिरफ़्तारी फिर नज़र नहीं आ रही आगे इल्म अदाद की रोशनी में। अल्लाह मेरे इल्म में इजाफ़ा फरमाए, गलत भी सवाल नहीं कर सकता। इमरान को ये असल में तकलीफ़ देना चाहते हैं, इमरान को ये रोकना चाहते हैं, इमरान को ये नज़रबंद करना चाहते हैं ताकि इसको हम नज़रबंद कर दें, ये इलेक्शन में हिस्सा ना ले सके, इलेक्शन में तकरीरें ना कर सके और ये इलेक्शन में कामयाब भी ना हो सके। लेकिन जिसके साथ अल्लाह ने कामयाबी लिख दी हो, वो उसको आप बंद कमरे में भी रखें, ज़मीन के अंदर भी दबा के रखें, उसको कामयाबी मिलनी मिलनी है। ये हकीकत है। बहुत दफ़ा मैंने देखा, बहुत दफ़ा मैंने इसको नोट किया, ये क्यों है इमरान के साथ ऐसे, लेकिन समझ नहीं आती। मुझे तो अब ये कहने पे कोई आर नहीं है कि इसके साथ कोई रूहानी क़ुव्वत है, कोई रूहानी ताकत है कि हम अपने हिसाब किताब में देखते हैं तो इसके लिए अच्छा नहीं आ रहा होता, लेकिन फिर वो उससे निकल के बच के आ जाता है। तो इसका मकसद है कि इसके साथ कोई रूहानी ताकत है। लेकिन अब ये आने वाले जो हालात हैं अप्रैल में भी मैं देख रहा हूँ बहुत कुछ होगा, बहुत कुछ होगा। सुबह को कुछ होगा, शाम को कुछ होगा। हालात सही नहीं होंगे। जाने वाले जाना नहीं चाहते, आने वालों को मौका नहीं देना चाहते, अवाम की बात सुनते नहीं है, महंगाई बढ़ाते रहते हैं, इलेक्शन की तरफ आना नहीं चाहते। कब तक इलेक्शन नहीं होगा।
بھائی 50 سال نہیں ہوگا، اس کے بعد کیا ہوگا؟ تم رہو گے یہاں۔ اللہ میاں شیطان جو برا کام کرتا ہے اس کی رسی دراز کر دیتا ہے، کر لے کر لے کر لے، اخیر تو آنا میرے پاس ہی ہے۔ یہ ایسے ایسے بد کردار لوگ اس حکومت میں آ گئے ہیں جس کی شکل دیکھنے کو بھی دل نہیں کرتا۔ ان کی جب باتیں سنتے ہیں تو دل کو پار ہوتی ہے۔ میں پیپل پارٹی کو بھی سنتا ہوں، لیکن کبھی ان کے اندر اس کی بدتمیزی کا عنصر نہیں ہوتا۔ لیکن ایک یہ مولانا کے اندر یہ ایسی بدتمیزی کا عنصر ہوتا ہے، اور دوسرے نون لیگ کے جو بندے ہیں ان کے اندر یہ بدتمیزی کا عنصر ہوتا ہے۔ ان کو تمیز ہی نہیں بات کرنے کی۔ اپریل کے اندر نئی نئی باتیں سامنے آئیں گی۔ ابھی اپریل آنے والا ہے، اگلا مہینہ اپریل کا ہے، اور اس کے مطلب یہ 21 کے بعد نا ستارے تو اس کے حق میں ویسے آنے شروع ہو جائیں گے عمران خان کے۔ آج یہ مطلب کہ 19 یا 20 دن ہے، تو اس کے بعد یہ ایک آدھے دن کی جب ستارہ اپنے جگہ پہ آ جائے گا، اس کے اثرات مطلب کہ ہوں گے۔ اصل میں سورج گرہن بھی لگنے والا ہے۔ وہ جب اس کے اثرات سورج گرہن لگنے ہوتے ہیں، اس کے اثرات 1 مہینہ پہلے سے اور 1 مہینہ بعد تک چلتے رہتے ہیں۔ وہ اپریل میں سورج گرہن بھی لگنے والا ہے، اس کے اثرات بھی آہستہ آہستہ ملک پاکستان پہ پڑنے لگے ہیں، لیکن گو کہ یہ پاکستان میں نظر نہیں آئے گا، لیکن یہ ہے کہ اس کے اثرات مطلب کہ اس پہ آنے چل رہے ہیں۔ اصل میں عمران کو بچانے والی اس کی قوم ہے، اس کے لوگ ہیں جو اس کا ساتھ دیتے ہیں۔ جب تک یہ ساتھ ہیں، علم اعداد کی روشنی سے میں نے بار بار دیکھا، جب تک عوام اس کے ساتھ ہے اس کا کوئی حکومت کچھ نہیں بگاڑ سکتی۔ جب نہیں بگاڑ سکتی تو آپ سمجھ لیں کہ ہم نہیں بگاڑ سکتے۔ کتنا آپ آگے جائیں گے، کتنا کا آگے بڑھیں گے؟ خدا دا خیر، رک جاؤ اور اپنے جو عوام کی خواہشات کا احترام کرو۔ عوام الیکشن چاہتی ہے، آپ مطلب یہ الیکشن کی طرف چلے جائیں۔ اور میں یہ حیران ہوتا ہوں کہ یہ ایسا کیوں نہیں ہوتا، دیر کیوں کرتے ہیں اس میں؟ اب یہ مجھے حساب سے پتہ چلا کہ پاکستان کی جو بڑی طاقتیں ہیں، جو بھی طاقتور لوگ ہیں، اب انہوں نے سر جوڑنا شروع کر دیا ہے، اور یہ مطلب یہ اکٹھے ہو کر یہ اب اس کے لیے کوئی راہ نکالنے کے لیے تجویز دے رہے ہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ آپ کو جلدی اس کے حالات نظر آئیں گے۔ پاکستان کی بڑے طاقتور لوگ جو ہیں نا، وہ اس کی پاکستان کے لیے کچھ حالات بہتر لانیں گے، یا سب کو ایک ٹیبل پہ بٹھائیں گے، کچھ مطلب کہ کریں گے۔ اندر کھاتے یہ بھی نظر آ رہا ہے کہ کچھ لوگوں کا پی سے رابطے ہو رہے ہیں۔ کس سلسلے میں ہو رہے ہیں یہ تو اللہ ہی جانے۔ اور آنے والے دنوں میں عدالت کا کردار، میں شروع ویڈیو سے کہتا رہا ہوں، عدالت کا کردار بہت اچھا ہوگا۔ عدالت کا وہ کردار ہوگا جو پاکستان کے حق کے لیے بہتر ہوگا، اور یہ پاکستان کے حق کے لیے بہتر ہوگا۔ وہ ایسے ایسے فیصلے کریں گے۔ عدالت سب کچھ جانتی ہے، سب کچھ جانتی ہے۔ ہمیں آپ سے نہیں پتہ ہوتا، جتنی عدالتوں کو اور حکومتوں کو پتہ ہوتا ہے، وہ سب کچھ دیکھتی ہیں، ان کو ہر چیز کا پتہ ہوتا ہے۔ اب عدالتیں اچھے فیصلے کرتے ہوئے جو پاکستان کی بہتری کے لیے عوام کی عوام کو اچھا لگے گا، وہ فیصلے کرتے جا رہے ہیں، اور جلدی ہی کوئی حل اس کا نظر آ جائے گا۔ گرفتاری اب نہیں ہو سکتی، اس کے لیے آپ بے فکر ہو جائیں۔ اور اگر آپ مطلب ہے نا اس کو 100 پرچے تو اس پہ ہو چکے ہیں، اور یہ ایک میرا پوری دنیا کا کوئی واحد بندہ ہوگا، عمران خان پوری دنیا میں واحد بندہ ہوگا جس کے اوپر 100 پرچے ہو چکے ہیں، اور ابھی کچھ پرچے باقی ہیں۔ اگر ہم حساب سے دیکھیں تو ابھی کچھ پرچے باقی ہیں۔ 100 پرچے کی سینچری اس کے اوپر ہونے والی ہو چکی ہے، تقریباً 98-97 پرچے بن چکے ہیں، اور ابھی اس کے بعد 110-112 پرچے بننے ہیں، اور وہ اس کو یہ بنیں گے۔ اور یہ حالات جو ٹھیک ہونے کے لیے آئیں گے وہ جون جولائی کے بعد یہ ٹھیک ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اس سے پہلے تو یہ گڑبڑ ہے، نئی نئی چیزیں سامنے آئیں گی، نئی نئی باتیں سامنے آئیں گی، وہ اس طرح چلتے ہیں۔ اس کے لیے اگر میں آپ کو بھی کہوں گا، اور جو اقتدار میں لوگ نہیں ہیں، اور جو اقتدار سے لوگ تنگ ہو چکے ہیں، جو اقتدار کو اب ہٹانا چاہتے ہیں اقتدار والوں کو، وہ لوگ اس کو ہٹانے کے لیے اور اللہ کی امان پانے کے لیے اگر وہ یہ پڑھیں یا رب العالمین یا ذوالجلال والاکرام یا مالکو یا حقو یا عزیزو، اگر یہ ایک تسبیح آدمی نماز کے بعد پڑھ لیا کرے، اس کے بعد دعا مانگ لیا کرے، یا رب العالمین یا ذوالجلال والاکرام یا مالکو یا حقو یا عزیزو، کہ اللہ میاں ہم پہ رحم فرمائے، پاکستان پہ رحم فرمائے، پاکستان کی عوام پہ رحم فرمائے، تو یہ آپ کو تھوڑا بہت اس کی تقویت مل جائے گی، آپ کو سکون مل جائے گا،
اور اس کو مطلب کہ یہ ایک چیز تو آپ یاد رکھیں میرے بچے، میرے برادر، میرے بیٹے، میرے بہنیں، کہ ہر چیز کی انتہا ہے، اس کے بعد کروٹ لینی ہوتی ہے۔ ظلم کی بھی انتہا ہے۔ آپ گھر میں حملے کر لیں، آپ اس کو گاڑیاں توڑ دیں، آپ اس کو جناب مشکلات میں ڈال دیں، یار آپ انسان ہیں، آپ مسلمان ہیں۔ مسلمان پہ اس طرح حملہ کرتا ہے، آپ اپنے خلفۂ راشدین کو نہیں مانتے کیا؟ ان کے دور میں کیا ایسے ہی ہوتا تھا؟ کیا ان کے دور میں امن نہیں تھا؟ ان کے دور میں بھی ایسے غلط لوگ ہوں گے، لیکن یہ انتہا، اور وہ بھی صرف دو چار بندوں نے اپنا اقتدار کو بڑھانے کے لیے یہ سب کچھ کر دیا۔ اللہ سے ڈرو، اللہ کی لاٹھی بے آواز ہوتی ہے، آخر ہم نے سب نے قبر میں جانا ہے، ہر چیز کا حساب دینا ہے، اور یہ سمجھ لیں کہ ہم نے قبر میں نہیں جانا۔ قبر کے ساتھ جو ان کے ساتھ حال ہوگا، حکومت تو وہ ہوتی ہے جس کے حکومت کے فرد کوئی نہ بھوکا سوتا ہو، نہ کسی تکلیف میں رہتا ہو۔ آپ نے قبر میں جانا ہے، اپنی قبر سے ڈریں، لوگوں کا خیال کریں، لوگوں کی بد دعا نہ لیں۔ اب تو لوگ سر عام بد دعا کرنے چاہ رہے ہیں۔ تو یہ میں نے چند ایک باتیں اس کی روشنی میں نکالی تھی، آپ کی خدمت میں پیش کر دی ہیں۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگے، اس کو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے، اور میں آپ ہی کی خوشی کے لیے کرتا ہوں، اور اپنے دل کا بھراس نکالنے کے لیے جو حق بات بنتی ہے، جو حقیقت ہے، وہ آپ کی خدمت میں بتاتا ہوں۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگے، اس کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، اور اس کو سبسکرائب کیجئے۔